बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे यूट्यूब चैनल के नाज़रीन, आप लोगों को मैं अपने यूट्यूब चैनल रूहानी अमलियात में खुशामदीद कहता हूँ। क्या हाल है? सब ठीक हैं? अल्लाह ताला आप लोगों को खुशो आबाद रखे। अल्लाह ताला आप लोगों की परेशानियों को दूर करे। अल्लाह ताला की ज़ात आप लोगों को शर पसंद लोगों के शर से बचाए, हासदीन के हसद से बचाए। हमारा ये यूट्यूब चैनल बनाने का मकसद एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाना है जहाँ पर खल्क़े खुदा की खिदमत हो सके, यहाँ पर उन लोगों की खिदमत हो सके, उन लोगों के मसाइल को हल किया जा सके जो लोग दर बदर भटक रहे हैं और मुख्तलिफ़ झूठे अमलों के पास अपना पैसा लुटा रहे हैं। वो रूहानी और जिस्मानी मसाइल का हल करना, वो मसाइल किसी भी सूरत में हो सकते हैं। वो मसाइल आप लोगों की तंगदस्ती भी हो सकती है, वो मसाइल किसी भी जिस्मानी अमराज भी हो सकते हैं, वो मसाइल किसी भी कारोबारी बंदिश की सूरत में आ सकते हैं, वो मसाइल आप लोगों की औलाद की बंदिश में भी हो सकते हैं। तो अल्लाह ताला के हुक्म से, पीर मुर्शिद की दुआ से, इन मुख्तलिफ़ कलाम पाक की बरकत से इंशाअल्लाह इस प्लेटफार्म में तमाम मसाइल का हल किया जाएगा। आप लोगों को मुख्तलिफ़ अमाल की सूरत में ऐसे ऐसे वज़ाइफ दिए जाएंगे। इंशाअल्लाह आप लोग ख़ुद अपने घर में बैठकर अपना और अपने घर वालों का इलाज कर सकते हैं। आपको किसी भी झूठे आमलों के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। ये सब पैसा बटोर रहे हैं। इंशाअल्लाह मैं गारंटी के साथ कहता हूँ, अगर आप लोग जुड़े रहेंगे, मेरे इस सफ़र में जुड़े रहेंगे, मेरे इस सफ़र में आप लोग मेरा साथ देंगे, आप लोगों को ऐसे अमाल दिए जाएंगे, ऐसे वज़ाइफ दिए जाएंगे, आप लोग ईज़िली आसानी के साथ इधर बैठकर अपने घर में जहाँ कहीं भी मौजूद हैं, इंशाअल्लाह आप ख़ुद अपना इलाज कर सकेंगे। लेकिन इसके लिए आप लोगों को मुसलसल मेहनत की ज़रूरत है। आजकल प्रॉब्लम ये है, हम खुद मेहनत नहीं कर सकते। जब हम खुद मेहनत नहीं करते तो हमारी दुआएं कैसे कबूल हों? मुख्तलिफ़ जो अमाल हैं उनके असरात कैसे हों हम पर? तो अगर आप खुद मेहनत, खुद उस पर रियाज़त करेंगे तो अल्लाह ताला की ज़ात मेहनत करने वाले की मेहनत रायगान नहीं जाने देती। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला की ज़ात आपकी हामी और नासर हो। इस दुनिया में आने का हमारा कोई ना कोई मकसद है। बदकिस्मती से हम किसी और रास्ते में चल रहे हैं। अगर हम अल्लाह ताला के कुर्ब हासिल करना है, अगर हमने अल्लाह ताला की तजल्लियात को देखना है, तो उसने जो कलाम दिया है उस पर अमल करना पड़ेगा। हम चाहते भी हैं कि हम मुसलमान हैं, हम अल्लाह का कुर्ब हासिल करें, अल्लाह की तजल्लियात को हासिल करें, उसकी तजल्लियात को देखें, लेकिन हम क्यों नहीं ऐसा कर पा रहे? वजह क्या है? प्रॉब्लम कहाँ पे आ रही है कि हमने जो रास्ता है वो गलत चुन लिया है। अगर आप मुकम्मल रियाजत में रहते हैं, रात को इबादतें करते हैं, उसकी रज़ा में राज़ी रहते हैं, मुख्तलिफ़ रियाजतों में मसरूफ़ रहते हैं, तो अल्लाह ताला की ज़ात आपकी मेहनत रायगान नहीं जाने देगी। जो आप कलमात मुंह से निकालेंगे वो पूरे होंगे। तो आइए हम नेक्स्ट अपने अमल की तरफ आ रहे हैं। जो आज का जो मैं वजीफ़ा लेकर आप लोगों के सामने हाज़िर हुआ हूँ, वो वजीफ़ा अपने उन तमाम प्यारे स्टूडेंट को मैं पेश कर रहा हूँ। मेरे उन तमाम स्टूडेंट के लिए एक ख़ास तोहफ़ा है जो बिल्कुल डल माइंडेड हैं, जो परेशान हैं। वो मेहनत करते हैं लेकिन उनकी मेहनत का सिला नहीं मिलता। वो चाहते हैं हम कामयाब हों लेकिन कामयाब नहीं होते, बार बार नाकामी का सामना करना पड़ता है। लेकिन आप परेशान ना हों, इसका हल मौजूद है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बुज़ुर्गों ने, मेरे मुर्शद ने वो अमल दिया है जिसकी मदद से आप लोग, वो जो परेशान हैं कि हम पढ़ते तो हैं, मेहनत तो करते हैं लेकिन कामयाब नहीं होते, सबक याद करते हैं, सबक याद नहीं रहता, मेरे पास वो हल मौजूद है जो मेरे बुज़ुर्गों ने मुझे दिया। तो मैं आप लोगों को तालब कर रहा हूँ। मैं आप लोगों को उस वजीफ़े की तादाद, उसको कैसे पढ़ना है, ये पूरा तरीका समझाऊँगा। तो इंशाअल्लाह जो स्टूडेंट कहते हैं कि मैं सबक याद करता हूँ, सबक याद नहीं होता, जो मैं पढ़ता हूँ उसी वक्त भूल जाता है, तो ये जितने भी मसाइल हैं आप लोगों के हल होंगे।
انشاءاللہ جو آپ یاد کریں گے وہ یاد رہے گا۔ بعض دفعہ اسٹوڈنٹس جو ہیں یہ کمپلین کرتے ہیں، یہ بتاتے ہیں ہمیں کہ ہم یاد کرتے ہیں سبق لیکن یاد نہیں ہوتا، جو پڑھتے ہیں بھول جاتا ہے۔ تو انشاءاللہ اگر آپ یہ عمل جو میں لے کر آیا ہوں آپ لوگوں کے لیے، اگر یہ عمل آپ کرتے ہیں تو جو آپ پڑھیں گے وہ یاد رہے گا، کبھی بھولے گا نہیں۔ اگر کچھ اسٹوڈنٹ یہ بھی بتاتے ہیں کہ اگر ہم امتحان میں بیٹھتے ہیں، کمرہ امتحان میں جا کر بیٹھیں تو جو پڑھا ہوتا ہے وہ سارا بھول جاتا ہے، تو انشاءاللہ ایسا نہیں ہوگا۔ اگر آپ یہ عمل کر لیتے ہیں، جو بھی آپ نے پڑھا ہوگا وہ آپ کو یاد رہے گا۔ یہ کس کی برکت ہے؟ یہ اس کلام پاک کی برکت ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں کلام دیا ہے، جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو کلمات ہمیں دیے ہیں، مولا علی مشکل کشا نے جو ہمیں کلمات دیے ہیں، اگر آپ ان کلمات سے مدد مانگتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے دیے ہیں، انشاءاللہ اس کی برکت سے آپ کے تمام مسائل دور ہو جائیں گے۔ جو آپ سبق یاد کریں گے وہ سبق یاد ہوگا، جو آپ پڑھیں گے وہ کبھی بھولے گا نہیں۔ اگر آپ کمرہ امتحان میں بیٹھیں گے، جو بھی آپ لوگ یاد کر کے آئیں گے انشاءاللہ بھولے گا نہیں، وہ آپ لکھ پائیں گے۔ جو کنفیوز ہو جاتے ہیں وہ کنفیوز نہیں ہوں گے۔ بعض دفعہ اسٹوڈنٹ کہتے ہیں ہم جو بھی کمرہ امتحان میں جا کر بیٹھتے ہیں ہم پوری تیاری کر کے آئے ہوتے ہیں، لیکن جب ہمارے سامنے پیپر آتا ہے تو فوراً بھول جاتا ہے، وہ اچانک ذہن سے نکل جاتا ہے۔ تو انشاءاللہ اس کلام پاک کی برکت سے وہ کبھی بھی آپ کے ذہن سے نہیں نکلے گا، ہمیشہ یاد رہے گا، اور آپ پریشان نہیں ہوں گے، آپ میں گھبراہٹ نہیں آئے گی۔ وہ عمل آپ کو سکرین میں نظر آ رہا ہوگا۔ سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ یہ پڑھنا کیسے ہے، اس کو پہلے پڑھتے ہیں، اس کے بعد میں طریقہ بتاتا ہوں۔ دیکھیں، کوئی بھی کام ہے، کوئی بھی عمل ہے، وہ اچھے طریقے سے سنا کریں، اس کی ادائیگی اچھے طریقے سے کریں، اس کو مکمل اس کا طریقہ کار سمجھیں۔ ایسا نہیں ہے کہ بس دیکھا فوراً اس پر عمل کر لیا، نہیں، پہلے اس کو سمجھیں، پورا اس کو کمپلیٹ اینڈ تک اس کا طریقہ کار سمجھیں، اس کے بعد وہ خود آپ عمل کریں یا اس کو پڑھیں۔ اگر آپ پورا طریقہ کار نہیں سمجھتے کہ کس طریقے سے آپ لوگوں نے اس کو ادا کرنا ہے، کس طریقے سے آپ نے اس کو پڑھنا ہے، کس طریقے سے آپ نے کتنی تعداد میں پڑھنا ہے، اس کو کدھر بیٹھ کر پڑھنا ہے، کس طرف منہ کر کے پڑھنا ہے، اگر یہ ساری چیزیں آپ نہیں کرتے، یہ ساری چیزیں آپ نہیں سمجھتے، تو آپ کا وہ عمل رائے گاہ ہے۔ تو اس عمل کو اچھے طریقے سے سمجھیں، پھر اس پر عمل کریں۔ ربی صلی علی نبی محمد و آلہ اجلہ وقدی لی بجاہہ حواجی کلہ وصلی علیہ کما انت اہلہ وسلم وشرف وکرم دائما۔ یہ وہ عمل ہے، آپ نے جب بھی اپنا جو بھی سبق پڑھنا ہے، سبق پڑھنے سے پہلے باوضو ہو کر آپ نے 2 رکعت نماز نفل ادا کرنے ہیں۔ اگر آپ کرتے ہیں تو ویل ڈن، بہت ہی اچھا۔ اگر نہیں بھی 2 نفل رکعت پڑھتے تو آپ نے باوضو ہو کر جو بھی یہ میں نے کلمات پڑھے ہیں سکرین پر نظر آ رہے ہیں، یہ آپ نے اول آخر درود ابراہیمی پڑھنا ہے ایک بار، اور درمیان میں یہ 11 مرتبہ پڑھ کر خشوع خضوع کے ساتھ اپنے سینے میں پھونک لینا ہے۔ اس کے بعد آپ ایک اچھی نیت کر کے پڑھیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات اس کی برکت سے میں جو بھی پڑھوں گا میرے ذہن میں رہے۔ تو انشاءاللہ جو بھی آپ پڑھیں گے وہ آپ کو یاد رہے گا، اور جب بھی آپ نے جو بھی سبق پڑھنا ہو، جس سبجیکٹ کا بھی آپ نے سبق پڑھنا ہو، آپ اسی طریقے سے آپ پہلے یہ پڑھیں 11 مرتبہ اول آخر درود ابراہیمی، سینے میں پھونک ماریں پورے خشوع خضوع کے ساتھ، نیت کر کے۔ آپ کا عقیدہ مصمم ہونا چاہیے، آپ کا عقیدہ، آپ کا ارادہ پکا ہونا چاہیے، پوری یکسوئی کے ساتھ آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔ جب پوری یکسوئی کے ساتھ اس کو پڑھیں گے، اس پر یقین رکھیں گے، تو انشاءاللہ آپ کی مراد پوری ہوگی۔ تو آپ نے جب بھی کوئی پیپر دینا ہے، چاہے زندگی میں کسی بھی امتحان میں آپ اس کو پڑھیں گے تو کامیاب ہوں گے۔ جو بھی آپ نے پیپر دینے جانا ہے تو آپ رستے میں بھی اسی طرح اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ آپ اس کو اپنے تعلیمی ادارے میں بھی بیٹھ کے پڑھ کے پھر اپنا نصاب جاری کریں، پھر اپنی دوسری پڑھائی شروع کر دیں، تو آپ پورے دن میں جو بھی پڑھیں گے انشاءاللہ اس کی برکت سے وہ ساری چیزیں آپ کے ذہن میں رہیں گی۔ تو آپ
جس طریقے سے بھی میں نے عمل بتایا ہے اس طریقے سے کریے گا، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے کرنا میرے رب نے ہے، جو بھی کرنا ہے اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ کی ذات آپ پر کرم کرے گی۔ جو اسٹوڈنٹ کہتے ہیں کہ مجھے سبق یاد نہیں رہتا، سبق یاد رہے گا۔ جو اسٹوڈنٹ جو کہتے ہیں کہ میں کنفیوز ہو جاتا ہوں، جو بھی پڑھتا ہوں فوراً نکل جاتا ہے، تو انشاءاللہ کبھی نہیں نکلے گا اس عمل کی برکت سے۔ جو اسٹوڈنٹ کہتے ہیں کہ میں سبق بالکل صحیح طریقے سے یاد کر کے کمرہ امتحان میں بیٹھا ہوں اور فوراً اچانک میرے ذہن سے نکل گئے ہیں سارے سوال، تو انشاءاللہ کبھی نہیں نکلیں گے۔ جو بھی کویسچن پیپر میں آئیں گے اس کی برکت سے وہ سارے یاد رہیں گے۔ تو ابھی مجھے اجازت دیجیے، نیکسٹ میں پھر ایک نئے عمل کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔